السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وہابی آپ کو اکثر اذان کے وقت جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آتا ہے تو اس وقت انگوٹھا چومنے سے منع کرتے نظر آئیں گے، لیکن آپ کو یہ میں ایک ویڈیو دکھانے جا رہا ہوں جس میں آپ دیکھیں گے کہ مسجد النبوی میں اوپر جب اذان دی جا رہی ہے تو اس وقت یہ مسجد جو سو کالڈ وہابیوں کے کنٹرول میں ہے اس وقت، وہاں پر اوپر جو امام ہیں وہ تو حضور کے نام مبارک پر انگوٹھا چوم رہے ہیں۔ تو یہ کیسی دوغلی پالیسی ہے کہ ہم لوگوں کو سنیوں کو تو منع کیا جاتا ہے اور خود اس پر عمل کیا جاتا ہے، اور جس کو آپ کے اپنے مطابق جی وہ روایت ایسی نہیں ویسی نہیں، دیکھیں کرنا ضروری نہیں ہے، اگر کوئی نہ کرے تو اس کے اندر کوئی جھگڑا نہیں ہے، لیکن جو کر رہا ہے اس کو روکنا اور خود اس پر عمل کرنا کچھ عجیب سی بات معلوم ہوتی ہے۔ آئیے آپ بھی دیکھیے اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اشهد